صلِّ وسلِّم على رسولِ الكريم ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم. سورہ واقعہ اور آیت نمبر 88 سے انشاءاللہ آج ہم درس کا آغاز کریں گے. فرماتے ہیں کہ وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ بس اگر وہ بننے والا مقربین میں سے ہوا فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ تو اس کے لیے راحت ہے وَرَيْحَانٌ اور روزی اور رزق ہے وہ جنت نعیم اور نعمت کے باغ. یہ آپ کو بتانا ضروری ہے کہ سورہ واقعہ میں جو یہ شروع میں ذکر آیا تھا وہ کنتم ازواجاً ثلاثہ تمہارے تین گروپ ہو جائیں گے تین گروہ بن جائیں گے ایک اصحاب یمین اور ایک اصحاب شمال اور ایک اصحاب ہود سبقت لے جانے والے ہیں. دیکھیے سورت کی ابتدا بھی اس تقسیم سے ہوئی تھی اب یاد رکھیے سورت کی انتہا بھی اسی تقسیم سے ہو رہی ہے. دوبارہ یاد دلا رہے ہیں کہ دیکھنا کہ ایک وقت آئے گا پھر تمہارے تین گروپ بن جائیں گے. یہاں تو ہزاروں لاکھوں گروپ ہیں لیکن وہاں صرف تین گروپ بن جائیں گے تین جماعتیں بن جائیں گی. فرمایا کہ امکان من المقربین دیکھیے وہاں سابقوں کا ذکر تھا یہاں انہی کو مقربین بارگاہ ہی گئے مقربین جیسے بادشاہ ہوتا ہے بادشاہ بھی کیا ہوتے ہیں مقربین وہ جو ان کے وزیر مشیر آس پاس قریبی لوگ مقربین وہ ان کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. تو کہتے ہیں کہ جی جن کے پاس نیکیوں کا سرمایہ ہوگا جو نیکیوں میں سبقت کرنے والے آگے بڑھنے والے ہوں گے دوسروں سے ان کے لیے پھر کیا ہوگا کہتے ہیں فروح اور ریحان روح راحت ان کے لیے بڑی راحت ہے ان کے لیے بڑی آسانیاں ہیں ان کے لیے بڑی مہربانیاں ہیں ان کے راحتوں کا کیا کہتے ہیں وہ ریحان ریحان رزق کو کہتے ہیں روزی ان کے لیے اللہ کے ہاں سے روزی ملنی ہے رزق ملنا ہے ریحان خوشبو کو بھی کہتے ہیں. تو مطلب یہ کہ کھانے پینے کے لیے بھی رزق اور یاد رکھیے دل و دماغ کو معطر کرنے کے لیے خوشبوؤں کا بھی انتظام ہوگا. یہاں دیکھتے ہیں کہ جو نفیس طبیعت کے لوگ ہوتے ہیں وہ صرف کھانے پینے پہ اکتفا نہیں کرتے ان کے یہاں خوشبو لگانا بھی طبیعت کے اندر نفاست ہو عمدگی ہو خوشبو کو طبیعت پسند کرتی ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو بہت پسند تھی. آپ کے پاس جو بٹوا ہوتا تھا چھوٹا سا بٹوا اس بٹوے میں مسواک رکھتے تھے پرس اس میں ایک مسواک اس کے ساتھ خوشبو بھی ہوتی تھی اس کے ساتھ چھوٹی سی کنگھی بھی ہوتی تھی داڑھی کو کنگھی وغیرہ کرنے کے لیے خوشبو ہوتی تھی. حضور کے پاس ہمیشہ لگاتے تھے ہمیشہ خوشبو بدبو سے بہت ہی ناپسند. اور یہاں تک کہ حضور نے اس لیے تو فرمایا کہ وہ جو مسجد آ جاتا ہے ہماری مسجد
لہسن کھا کے نہ آئے تو بدبو آتی ہے. اب وہی انصاری کی روایت آتی ہے مسلم شریف بدبو سے حضور کو بڑی نفرت تھی. کہتے ہیں کہ ایک دن کھانا بھیجا تو اس میں لہسن پڑا ہوگا, کھانا واپس آ گیا, حضور نے تناول نہیں فرمایا. جب حضور مدینہ منتقل ہوئے ہجرت کر کے ابو ایوب انصاری کے یہاں ٹھہرے تھے, حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کھانا پیش کرتے تھے, حضور کھا لیتے تھے, جو بچ جاتا تھا ابو ایوب انصاری کھا لیتے تھے. اور پھر خادم سے پوچھتے تھے کہ حضور اسلام نے کہ حضور اسلام کی انگلیاں برتن کے کس طرف لگی ہیں, وہی اسے کھا. ایک دن کھانا واپس آ گیا, حضور نے تناول نہیں فرمایا, پریشان ہو گئے, گھبرائے ہوئے حضور کے پاس گئے, کہیں گے اسودا آپ نے کھانا تناول نہیں فرمایا. تو حضور نے فرمایا کہ اس میں لہسن پڑا ہوا تھا, بدبو آ رہی تھی, اس لیے میں نے نہیں کھایا. وہ یہ بہت ساری فرمایا رسول اللہ حرام نہیں ہے لہسن, کہ نہیں حرام نہیں ہے لیکن مجھے پسند نہیں ہے کیونکہ اس سے بدبو آتی ہے, حرام نہیں ہے, خوشبو پسند فرماتے تھے, اس لیے فراؤ و ریحا راحتیں ان کے لیے اور خوشبو اور رزق ہر چیز ان کے لیے, ان کی آسانیاں, ان کی کامرانیاں, ان کی کامیابیاں, اس کا کیا کہنا. اس لیے کہتے ہیں کہ بھائی وہ جنت دنائی اور نعمتوں کا باغ, نعمتوں سے بھرپور باغ ملے گا سابقوں کے لیے, مقربین کے لیے. لیکن یہ وہ لوگ, وہ کون لوگ ہوں گے؟ یہ تو وہی لوگ ہوں گے جن کا اگلی سورت میں سورہ حدید میں ذکر آ رہا ہے. کون ہوں گے؟ یاد رکھیے اگلی سورت میں انہی کی وضاحت آ رہی ہے. آج ہی سمجھ نے ربط کیا ہے ان کے درمیان تعلق, ان دو سورتوں آپس میں کیا ہے وہاں ذکر آئے گا, جن لوگوں نے جہاد بھی سبھی, جنہوں نے انفاق فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہے, دولت کے اوپر اجدہا بن کے اور سام بن کر نہیں بیٹھے, یہی لوگ مقربین ہوں گے کہ جنہوں نے بے نیاز ہو گئے خرچ کیا اللہ کی راہ میں, یہ نہیں دیکھا کہ کون ہے کون نہیں, یہ نہیں دیکھا. میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں, مجھے یہ شرف حاصل ہے, ایک سائن ریٹائر ہوئے تھے تو غالباً عبدالرؤف ان کا نام تھا, بڑی ٹینشن میں ریٹائر ہوئے تھے, مسجد بنائی, جتنے پیسے ملے اسے کیا بنائی, مسجد بنائی. مسجد بنانے کے بعد جب مسجد تیار ہو گئی تو ایک فرقے والے آئے آ کے مسجد پہ قبضہ کر لیا, تیار مسجد کے اوپر قبضہ کر لیا. اور یہاں تک نوبت پہنچی کیونکہ عبدالرؤف صاحب جس مسلک سے اللہ ان کو جنت الفردوس عطا, جس دیکھے خرچ کرنا, پھر وہ نماز پڑھنے جمعہ کی نماز والی یہاں تشریف لاتے تھے, میری ان سے ملاقات ہوئی اور ان کی بات مجھے بڑی پسند آئی. کہنے لگے کہ وہ جتنے پیسے میرے پاس تھے ریٹائرمنٹ کے بعد وہ وہاں لگا دیا, مسجد بنائی, مسجد بن کے تیار ہو گئی, مولوی صاحب آ گئے, گھوم پڑے, فرقہ وارانہ مولوی صاحب آ کے قبضہ کر لیا. یہ بات سے نہیں, کیونکہ یہ ان کو پسند نہیں کرتے تھے, یہی نماز ہمارے پاس یہاں پڑھتے تھے. پھر لگے میں نے تو اللہ کے لیے مسجد بنائی تھی, وہاں نماز پڑھنے بس ٹھیک ہے. یہ ہے صاحب لوگوں اللہ کی راہ پہ خرچ کرنے والے. حضور کے زمانے میں جو جہاد کے لیے جا رہے ہیں مجاہدین کو بھائی کیا کر رہے ہیں, کو گھوڑا لے کر دے رہی, اسلحہ لے کر دے رہی, اور جو نا بھائی ان کو خرچے کے لیے دے رہی. یہ انفاق فی سبیل اللہ اللہ کی راہ پہ خرچ کرنا. آج کل تو یہ کہ مسجد بنا رہے وہاں خرچ کریں, مدرسہ بنا رہے خرچ کریں, ہسپتال بنا رہے کیا کریں, دل کھول کے خرچ. اللہ کے مخلوق کی خدمت ہوگی, اللہ کے بندوں کی زندگی کیا ہو جائے گی, آسان ہو جائے. کوئی عبادت کرے, ہسپتال کے بن رہے ضرور حصہ ڈالے. سیلاب میں لوگ متاثر ہوئے ضرور ان کا خیال رکھیں, آپ کے آس پاس کوئی جاننے والا ہے, اسی طرح سابقون ہوتے ہیں, نیکیوں میں سمت لے جانے والے, آگے بڑھنے والے, نیکی کا کوئی موقع ضائع
نہیں کرتا اللہ کی راہ پہ خرچ کرنے کا کوئی موقع ضائع نہیں. اس لیے جو مسجدوں میں جو کمیٹیاں ہوتی ہیں, مسجدوں میں جو انتظام کرنے والے ہوتے ہیں, یاد رکھیے وہ لوگ اللہ کے بڑے پیارے ہیں. میں تو اپنے گھر کے انتظام میں لگا ہوا کہ بھائی پورے ہفتے کے لیے سبزیاں خرید کر اتوار کو لانا ہے, فلاں کرنا ہے, بجلی کا بل ادا کرنا ہے, فلاں کا سوئی گیس کا بل ادا کرنا ہے. میں اپنے گھر, کچھ اللہ کے بندے ایسے ہیں کہ جو مساجد کے انتظام کے لیے لگے ہوئے, اللہ کے گھر کا انتظام چلا رہا ہے, نمازیوں کے لیے راحت ہو, سہولت ہو. مجھے تو وہ لوگ جہاں کہیں بھی کسی بھی مسجد میں, مجھے تو وہ لوگ بہت اچھے لگتے ہیں جو مسجد میں تاکہ نمازی جو آتے ہیں ان کے لیے راحت کا انتظام ہو. یہ ہیں سابقون جن کو مقربین بارگاہ الہی یہ لوگ ہیں. قالین بچھا دی, نمازیوں کو سہولت ہو, اے سی لگا دیے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آتی ہے, فرض کے بعد سننا, سنتوں کے بعد نفل پڑھنے کو دل کرتا ہے. جنتی لوگ ہیں یہ لوگ, سابقون مقربین, اللہ کے نام پہ خرچ کر رہے ہیں, اللہ کے گھر کو آباد کر رہے ہیں, ہسپتال بنا رہے ہیں, ان کو دیکھیں کس لیے بنا رہے ہیں, تاکہ خلق خدا کا علاج ہو جائے, بیماروں کی زندگی میں آسانی صحت آ جائے. یہ لوگ ہیں مقربین, یہ لوگ ہیں سابقون. کسی کی تعلیم میں حصہ ڈال رہے ہیں, سمجھ گئے, کسی کی جو نماز میں حصہ ڈال رہے ہیں, کسی کے صحت میں حصہ ڈال رہے ہیں, انفاق فی سبیل اللہ. یہ دو لوگ ہیں, یعنی جہاد فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ, یہی لوگ کون ہیں سابقون, یہی لوگ ہیں مقربین. لوگ کماتے ہیں دوسروں کے لیے. بخاری شریف جلد اول میں جو حدیث آ رہی ہے, حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے حضور کے جو کمالات بتائے ہیں اس میں ایک یہ کہ جی آپ دوسروں کے لیے کماتے ہیں, اپنے لیے سب کماتے ہیں, فرمایا آپ کما کے دوسروں کا بوجھ اتارتے ہیں, دوسروں کی زندگی میں آسانی پیدا کرتے ہیں. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں ایسے بندے کو اللہ کبھی رسوا ان نقل تسل رہے وتحمل القلب وتكسب المعدوم. دوسروں کی زندگی آسان بنانے میں لگے رہتے, بہن بھائی رشتہ دار دوست احباب مریض, یہ ہیں مقربین. اگلی سورت جو آ رہی ہے سورہ حدید, اس میں ان مقربین کے اعمال بتائے جائیں گے, ان کے اخلاق بتائے جائیں گے. انشاءاللہ اللہ نصیب کرے وہ بھی انشاءاللہ سامنے رکھیں. تو ان کے لیے پھر اللہ کے ہاں جنہوں نے دوسرے لوگ انسانوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کی, اپنی کمائی میں دوسروں کو شریک کیا, ان کے لیے پھر فروغ ہو, راحتیں ہوں گی. اللہ ان کے لیے راحتوں کا بندوبست اور رزق کا بندوبست ہوگا. وہ جنت النعیم, نعمتوں سے بھرپور جنت باغ. یعنی کسی وہاں پھول ہوں گے خوشبو نہیں, جنت النعیم نعمتوں کا باغ, نعمتوں سے بھرپور باغ. واما ان کان من اصحاب الیمین, دوسرا وہ اصحاب یمین جن کے اعمال نامے ان کے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے, کامیاب ہونے والے. فرمایا فسلام لک من اصحاب الیمین, سلام ہے تجھے دائیں ہاتھ والے. سلام سلوٹ, صدر کو کوئی سلوٹ کرتا ہوگا, وزیر اعظم کو کرتا ہوگا, قیامت کے دن ان کو نہیں کریں گے. کن کو کریں گے؟ جن کے عام والنامے ان کے دائیں ہاتھ کو دیے جائیں گے. ان کو سلام, کون سلام؟ سلوٹ, فرشتے سلوٹ مانیں گے. سلام ہوں گا کوئی نسخہ کے لیے بھی علم ہوئے, سب ان کو سلوٹ مانیں گے. سلام لگا من اصحاب الیمین, دائیں ہاتھ والے تیرے کیا کہتے ہیں, تیری کامیابی کا کیا کہنا, تیری عزت اور احترام کا کیا کہنا, ہر طرف سے تجھے وہی سلامتی, شاباشیاں, زندہ باد نعرے لگیں گے وہاں فرشتے. دیکھو جیت کیا آ گیا. دنیا میں یاد رکھیے اللہ کی مرضی کے مطابق, اللہ کے رسول کی سنتوں کے مطابق زندگی گزار کے آ گیا.
زندہ سلام ہو تجھے سلوک کو پانے میں. اور پھر سلام سلامتی سے ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں. کہتے ہیں کہ جنت میں داخل ہونے سے پہلے یا جنت میں داخل ہونے کے بعد کچھ سلامتیوں کا اعلان ہو. جنت کو جیسا قرآن میں دارالسلام دارالسلام، سلامتی کہاں کا، کس چیز سے سلامتی لکھا؟ حدیث شریف میں آیا کہ جنت جی جنت میں جانے سے پہلے یا جنت میں جانے کے بعد اعلان ہوگا. نمبر ایک، پہلا اعلان ہوگا اس ایک سلامتی کہ جنت میں جا رہو ہمیشہ زندہ رہو گے، موت موت سے بچاؤ، موت سے سلامتی. ہمارا تو یہ ہوتا ہے دنیا میں کہتے ہیں پیدا ہوتے ہیں موت کی نیت سے، جنت میں جائیں گے جینے کی نیت سے، موت نہیں آئے گی. ایک سلامتی، موت سے سلامتی، اس کا اعلان ہوگا. دوسری سلامتی بتایا جائے گا کہ بھئی تم صحت مند رہو گے، کبھی بیمار بیماری سے جو شوگر کا وقت جو ہمارے پیچھے پڑی ہوتی ہے، بلڈ پریشر کھانے کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہیں خیال ہے اوہ مجھے تو شوگر ہے، میں تو بھئی حلوے کے جو نا دکان کے پاس سے گزرتا ہوں شوگر بڑھنی شروع ہو جاتی ہے. کھانے کی بات تو بات کی، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جی مولوی حلوہ کھاتے ہیں، میں کتنے کھاتا دکان کے پاس سے گزر شوگر بڑھتا ہے. وہاں اعلان ہوگا دارالسلام. اصحاب یمین اللہ ہم سب کو بنا دائیں ہاتھ والے، فرمایا فسلام لک من اصحاب یمین. دوسرا اعلان صحت کی سلامتی، بیماری کوئی نہیں ہوگی. نمبر تین، تیسرا اعلان سلامتی کا اعلان کس چیز سے؟ کہتے ہیں کہ بھائی جوانی ہوگی، بڑھاپا کوئی نہیں ہوگا. یہاں تو بھائی جوان بھی جب بزرگوں کو دیکھتے ہیں نا، وہ ٹیک لگا کے جب کھڑے ہوتے ہیں تو جوانی میں خوف آتا ہے، میں بھی اگر بوڑھا ہو گیا میں کیسے اٹھوں گا، جوانی گدری ہو جاتی. پھر یہ نام ہوگا نمبر تین. تیسرے سلامتی کس سے؟ تمہاری جوانی کی سلامتی، بڑھاپا کوئی نہیں آئے. اور پھر چوتھی سلامتی کا اعلان ہوگا کہ یہ خوشیاں جو تمہیں جنت میں نعمتیں ملی ہیں، فروغ و ریحان والی ہیں جی، اعلان ہوگا کہ یہ ہمیشہ رہیں گی، کبھی ان کے اوپر زوال نہیں آئے گا. کبھی یہ نہیں کہا جائے بہت خالی نکلو آپ، یہ نہیں کہا جائے گا. فسلام لگا من اصحاب یمین، یہ اصحاب یمین ان کے لیے بھی جن کے عمل نامے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے. کون ہوں گے یہ؟ یہ وہ لوگ ہوں گے جن کے پاس نیکیوں کا سرمایہ ہوگا، عبادات کا، معاشرت کا، معیشت کا، ہر جگہ ان کے پاس نیکیوں کا سر، ان کی نیکیوں کا سرمایہ ان کے گناہوں سے زیادہ ہوگا. کامیاب ہونے والے دائیں ہاتھ میں ان کے عمل نامے دیے جائیں گے، یہی انتظام ہوگا. اگلی صورت بھی اسی چیز کی وضاحت ہوگی بھائی، لیکن دائیں ہاتھ والے جی اگلی صورت میں ان کی مزید وضاحت ہو جائے گی، مقربین کی بھی ہو جائے گی. کیا وضاحت آئے گی؟ یاد رکھیے جن لوگوں نے اپنے اعمال میں اخلاص نہیں کیا، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کیا، اجدہ پر کے بیٹھے ہیں خرچ نہیں کیا، نفاق کا شکار ہو گئے بھائی، کہتے ہیں کہ قیامت کے دن جو ہے نا یاد رکھیے کہ جنت میں جانے سے پہلے ان کے جو نا بھائی جو مقربین ہیں، جو اصحاب یمین ہیں، ان کے دائیں بائیں آگے روشنی کا انتظام ہوگا، لائٹوں کا انتظام ہوگا. یہ جو نفاق کا شکار ہوں گے، اگلی سورہ حدید میں بات آ رہی، وہ اندھیرے میں ٹمکٹوں ماریں گے، کوئی گر جائیں گے، کوئی یہ ہو جائے، کہیں گے ذرا روشنی ہمیں بھی تھوڑی سی دے دو جی. پھر یہ مقربین یا صحاب یمین کہیں گے کہ بھائی صاحب یہاں روشنیاں تقسیم نہیں ہوتی، روشنی کا انتظام کرنے کے لیے دنیا میں نیکیاں کرنی ہوتی ہیں، یہ روشنی کا انتظام وہاں سے ہوا ہے جب فلت مسوخ نور آ، اپنے لیے نور کا خود بندوبست کرو، دور کا نور کا روشنی کا بندوبست دنیا میں کرنا تھا، یہاں وہ نیکیاں وہ اعمال
کہتے ہیں کہ بھائی ایمان کیا ہوگا، ایک نور روشنی کی صورت میں آ گیا، آگے ہوگا ہمارے سارے حال یاد رکھے دائیں طرف بائیں طرف نور کی شکل میں اس جنتی کو یاد رکھیے، بڑے پروٹوکول کے ساتھ لے جائیں گے۔ منافقین جو نفاق کا شکار، اللہ کے راہ میں خرچ نہیں کیا، جہاد سے بھاگے، نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے، چھپ کے کھا لیتے، نہیں تھوڑی سی روشنی ہم پہ بھی دے دو، ہم تو پڑھ گئے گر گئے، اپنے لیے خود انتظام کرو، تلاش کرو، اور یہ تلاش کرنا کہاں بتایا جائے؟ دنیا میں، جہاد فی سبیل اللہ، انفاق فی سبیل اللہ، نماز، روزہ، حج، زکات، یہ سارے اس روشنی کے بندوبست ہیں، چلا جائے گا۔ اب یہاں تو کچھ نہیں ملنے والا۔ کہتے ہیں کہ بھائی فسلام لک من اصحاب الیمین، اصحاب دائیں ہاتھ والے تمہارے لیے سلام، سلامتی۔ کن چیزوں کی؟ چار چیزیں آپ کو بتا دیں حدیث میں، ان کی وضاحت کریں۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر وہ ہوا میت، مردہ بندہ، مکذبین، جھٹلانے والا، اللہ کے نبی کو جھٹلانے والا، اللہ کی کتابوں کو جھٹلانے والا، اضالین، بھٹکنے والا، بہکنے والا۔ کہتے ہیں وہاں تو کہا تھا نا اصحاب شمال دائیں ہاتھ والے، یہاں ہوگا مکذبین، یہ بائیں ہاتھ کا ماننا ہے، کس کے لیے جائیں گے؟ اللہ کے رسولوں کی تکذیب کر جھٹلائیں گے، اللہ کی کتاب کو جھٹلائیں گے۔ جھٹلانے کے مختلف انداز ہیں۔ اب بھی کچھ لوگ ایسے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی یہ قرآن تو 1400 سال پہلے نازل ہوا، اب یہ پرانا ہو گیا، نئی کتاب ہونی چاہیے، نئی دنیا ہے جی، سوشل میڈیا کا دور ہے جی۔ یاد رکھیے حقائق کبھی پرانے نہیں ہوتا۔ آج تک کسی نے کہا آسمان پرانا ہو گیا؟ کسی نے آج تک کہا زمین پرانی ہو گئی؟ وہ سیدھا حقائق کبھی پرانے نہیں ہوتے۔ نہ رات کبھی پرانی ہوئی، نہ دن کبھی پرانا ہوا، نہ روشنی کبھی پرانی ہوئی، نہ تاریخی کبھی۔ یہ قرآن نور ہے، روشنی ہے، روشنی کبھی پرانی یا نہیں نہیں ہوتی، یہ حقیقت ہے۔ آج بھی ایسے لوگ قرآن کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہیں، کیا ہوگا ان کے ساتھ؟ کہتے ہیں فنزل من حمیم، گرم پانی کی مہمان نوازی ہوگی۔ گرم پیاس لگے گی تو کہیں گے پانی گرم، کھولتا ہوا حبیب، کہتے کھولتا ہوا پانی ان کو دیا جائے گا۔ کہتے اس سے ان کی آنکھیں سارے جسم کے اندر گئے باہر نکل آئے گا۔ وتصفیۃ الجحیم، فرمایا کہ آگ کے شعلوں میں ڈالنا ہو، جہنم کی آگ کے شعلوں میں ڈالا جائے گا۔ ان ھذا لہو حق الیقین، فرمایا کہ یہ تو حق الیقین۔ ہمارے علماء بتاتے ہیں، توجہ فرمائیں، کہ علم کے تین درجے ہوتے ہیں، تین سٹیپ، تین درجے ہوتے ہیں۔ آپ کو کوئی شریف آدمی، سچا آدمی آ کے بتاتا ہے کہ آگ جلاتی ہے، آپ مان لیتے ہیں؟ میں نہیں مان لیتا۔ کیوں؟ یہ ہے علم الیقین۔ کیا ہے؟ اس کو کہتے ہیں علم الیقین۔ ایک آدمی کو آپ نے ایک دیکھا کہ بھئی تو آگ جو نا بھئی اس کو کپڑے کو جلا رہی ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آگ کس کو جلا رہی ہے؟ کپڑے کو جلا رہی ہے، بندے کو جلا رہی ہے، بندہ تڑپ رہا ہے، اچھل کود کر رہا ہے، آگ جلا رہی ہے۔ یہ ہے، یاد رکھیے، ہے کھلی اپنی ہے نام کو کہتے ہیں۔ یہ دوسرا درجہ ہے جو پہلے درجے سے اونچا ہے۔ تیسرا یہ کہ بندے کو خود آگ لگے۔ کیا لگے؟ خود آگ لگے تو اس کو تو یہ یقین آ ہی جاتا ہے کہ آگ جلاتی ہے، لیکن یہ پہلے دو درجوں سے بڑا درجہ ہے، اس کو کہتے ہیں حق الیقین۔ اس لیے فرمایا کہ یہ جو جہنمی جہنم میں جائیں گے، کھولتا ہوا پانی پیش کیا جائے گا، آگ کے شعلوں میں ڈالا جائے گا،
یہ کیا ہے؟ حق الیقین، ان ھذا لہو حق الیقین. اب یہ جہنم میں جانے کے بعد اس کا انکار خود جاتا ہے، اس چیز کا کبھی انکار نہیں ہو سکتا. یہ علم کے درجوں میں سب سے اونچا درجہ ہوتا ہے. آپ کو کوئی بتاتا ہے کہ لوگ دھوکہ دیتے ہیں، آپ مان لیتے ہیں. ایک آدمی آ کے بتاتا ہے میرے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، آپ نے خود دیکھا ان کے ساتھ دھوکہ ہوتے ہوئے ہیں. یہ بھی علم الیقین ہو گیا، دوسرا علم الیقین ہو گیا. ان آپ کے ساتھ دھوکہ ہو جائے گا، ہو جائے گا حق الیقین ہوگا، یہ حق الیقین ہوگا، اس کا تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. اسے کہتے ہیں کہ جہنمیوں کو سزا ہونا یہ حق الیقین کا درجہ ہے، سب سے اونچا درجہ علم کا، کوئی اس کا انکار نہیں کر سکے گا. آگے فرمایا فسبح بسم ربک العظیم، فرمایا اپنے عظیم رب کے نام کی پاکی بیان کیجیے، اپنے رب کی، اپنے عظیم رب، ربک العظیم کے نام کی پاکی تسبیح بیان کیجیے. میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں، یہ جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں بھائی سبحان ربی العظیم، یہی آیت سے اخذ ہے. یہ نماز کیا چیز ہے؟ یا دیکھیے، یا تو قرآن کی تلاوت سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، سورہ اخلاص پڑھتے ہیں، یا پھر رکوع میں جا کے سبحان ربی العظیم بسم ربی کا نازی، اس پر عمل ہو رہا ہے، قرآن پر عمل ہو رہا ہے. پھر سجدے میں جاتے ہیں، سجدے میں جا کے سبحان ربی اسم ربک العظیم. تو یہ لوگ نماز پڑھتے ہیں نا، یہ قرآن کی، قرآن تعلیمات کی عملی شکل ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی ترتیب دی، رکوع میں یہ پڑھے فسبح بسم ربک العظیم، سجدے میں یہ پڑھے سبحان ربی اعلی سبح اسم ربک الاعلی. اس لیے جو نماز ہے کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ محبوب عبادت اللہ کو کیا ہے، کیونکہ اس کے کلام کی تلاوت بھی اس کے اندر موجود ہے، اس کی تسبیح بھی، تسبیحات بھی موجود ہیں. اس لیے کہتے ہیں کہ امام اگر ہیں تو ٹھیک ہے، تین مرتبہ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلی پڑھے، لیکن اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں، نفل پڑھ رہے ہیں، کہتے ہیں پانچ مرتبہ پڑھے، تاکہ نماز کی جو روح ہے تسبیحات، اللہ کی پاکی بیان کرنا. کہتے ہیں اور شوق سات مرتبہ پڑھے، تاک پڑھتے رہے ہیں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی ال، جتنے یہ زیادہ پڑھیں گے تاک، اتنا اللہ کا قرب کیا ہوگا، اللہ کے قریب ہو جائیں گے. اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ. سورہ واقعہ کی کا ترجمہ اور اس کی تفسیر کیا ہوگی، مکمل ہو گئی. اگلا درس انشاءاللہ سورہ حدید کا ہوگا، وہاں سے ہم شروع کریں گے. اللہ رب العزت ہماری اس درس کو، اس تلاوت کو اللہ رب العزت قبول فرمائے، اور جو جو ساتھی شریک ہیں اللہ رب العزت سب کو اس سورت کی تفسیر، اس کے ترجمے کی برکات عطا فرمائے. ہم دعا کرتے ہیں.